گھارو ناظرین پی پی کی ایم پی اے جام آویس بجار جوکیو نے گھارو کے 5 گوٹھوں میں بجلی فراہمی کا افتتاح کر دیا. علاقہ مکینوں میں خوشی کی لہر. اس موقع پر افتتاحی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے جام بجار جوکیو نے کہا کہ تبدیلی کے نام پر قوم کو گمراہ کیا جا رہا ہے. سندھ میں کوئی تبدیلی نہیں آئی, اس کے لیے بھٹو خاندان جیسے تاریخ ساز قربانیوں کی ضرورت ہے. پی ایس 79 سے نئے منتخب ایم پی اے جام بجار جوکیو نے مزید کہا کہ آج جن گوٹھوں میں بجلی دی گئی وہ گزشتہ 50 سالوں سے بجلی سے محروم رہے ہیں. یہ وقت کی ضرورت تھی اور مجھے خوشی ہے کہ میں ان لوگوں کی آنکھوں میں خوشی اور چہرے پر مسکراہٹ کی وجہ بنا. مزید میری کوشش ہے کہ ان کی دیگر بنیادی ضرورتوں کو پورا کروں. اس موقع پر کے الیکٹرک ڈائریکٹر محمد میمن نے کہا کہ موجودہ اسکیم پر 2 کروڑ کی لاگت آئی ہے جو 2011 سے مسائل کا شکار رہا. مزید 2 گوٹھوں کے لیے بھی کوشش کی جا رہی ہے جو جلد مکمل کی جائے گی. کیمرہ ٹیم کے ساتھ محمد علی ملا, راز نیوز, گھارو.